अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं आपको कुरान के अंदर खुलूब के बारे में, यानी जो दिल है वो कितने अक़साम का दिल है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कौन से दिल को अच्छा कहा है और कौन से दिल को बुरा कहा है, उसके बारे में कुछ बातें बताने वाला हूँ। मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि वीडियो पूरा देखिए ताकि कुरान के अंदर खल्क़ का ज़िक्र कितने बार अल्लाह ने किया है और उसकी तारीफ़ क्या है और किसके ज़मन में किया है, कौन सा अच्छा दिल है और कौन सा दिल ख़राब है, इसके बारे में इंशाअल्लाह ताला आपको तर्जुमे के साथ में, आपको कुरान के रेफरेंस के साथ में देता जाऊंगा इंशाअल्लाह। तकरीबन 20 किस्म के क़ल्ब हैं। इसके अंदर 8 किस्म के जो क़ल्ब हैं, इसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बेहतरीन क़ल्ब कहा, जिसके लिए हमें दुआएं करना चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारा दिल वैसा बना दें। इसके अलावा तकरीबन दूसरे अक़साम के जो दिल हैं, अल्लाह से पनाह मांगना चाहिए कि ऐसे क़ुलूब जो है हमें ना मिले, क्योंकि ऐसे क़ुलूब रहने से, यानी क़ल्ब रहने से हमें औज़ बिल्लाह जो है जहन्नम में भी जाना पड़ेगा। तो कुरान के अंदर जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है क़ल्ब सलीम के बारे में, यानी पहला जो बेहतरीन टॉप लेवल का जो क़ल्ब है, यानी हार्ट है, इसको क़ल्ब सलीम अल्लाह ने कहा है। यह है सूरह शूरा चैप्टर नंबर 26 आयत नंबर 89 में। बहुत बड़ी आयत है, बट मैं इसका बीच में से जो है तर्जुमा करता हूँ। क्या और मुझको इस दिन रुसवा ना कर जबकि लोग उठाए जाएंगे, जिस दिन ना माल काम आएगा ना औलाद, मगर वो जो अल्लाह के पास क़ल्ब सलीम लेकर आए। यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास क़ल्ब सलीम लेके जाने वाला ये बेहतरीन शख्स है। दूसरा जो क़ल्ब है क़ल्ब मुनीब, मैं अरबिक टेक्स्ट नहीं पढ़ूंगा क्योंकि बहुत से क़ल्ब के बारे में मुझे 15 मिनट से 20 मिनट के अंदर आपको बताना है। उसका टेक्स्ट आप कुरान में भी पढ़ लें और आपको डिस्प्ले में दिखाई दे रहा है, इसको आप पढ़ लें। मैं तर्जुमा और उसके बारे में समझाना चाहता हूँ। दूसरा जो क़ल्ब है क़ल्ब मुनीब, जिसका जिक्र है सूरह खौफ चैप्टर नंबर 50 आयत नंबर 33 में, कि जो शख्स रहमान से डरा बिने देखे, यानी अल्लाह को देखे बगैर रहमान को डरा और रुजू होने वाला दिल लेकर आया। यानी क़ल्ब मुनीब के माने अल्लाह की तरफ रुजू होने वाला दिल, दाखिल हो जा इसमें सलामती के साथ। ये भी जो है आधी आयत मैंने बताई है, काफ़ी लंबी आयत किसकी। तो दूसरा जो दिल है, जो बेहतरीन दिल है, रुजू करने वाला, अल्लाह की तरफ जो है रुजू करने वाला दिल, जिसको क़ल्ब मुनीब अल्लाह ने कहा है। इसी तरीके से क़ल्ब मुख़बित, इसका जिक्र आता है सूरह अल हज चैप्टर नंबर 22 आयत नंबर 34, यानी अल्लाह के जिक्र से डर के कांपने वाला दिल, जिसके बारे में जिक्र आता है, कुरान की आयत है कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनका दिल कांप उठते हैं। यानी बहुत से लोग हैं जो मजाक करते हैं, मगर बहुत से लोग हैं जब अल्लाह का जिक्र आता है तो उनके जो है अल्लाह के खौफ से उनके दिल कांप उठते हैं। इसी तरीके से चौथा जो दिल है वो क़ल्ब वजील है, जिसका जिक्र है सूरह अल मोमिनून चैप्टर नंबर 23 आयत नंबर 60 में, कि बेशक जो लोग अपने रब की हैबत से डरते हैं और जो लोग अपने रब की आयतों पर यकीन रखते हैं और जो लोग अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं करते और जो लोग देते हैं, जो कुछ देते हैं, उनके दिल कांपते हैं कि वो अपने रब की तरफ लौटने वाले हैं। ये लोग भलाइयों की तरफ राह में सबक़त ले जा रहे हैं और वो उन पर खींचने वाले हैं, इस पर पहुंचने वाले हैं सबसे आगे। यानी ये जो है कंपटीशन एक एरिया है जिसके अंदर अल्लाह से डरने वाले, अल्लाह को यकीन करने वाले, अल्लाह की आयतों पर जो है मानने वाले, अल्लाह के साथ ना किसी को शरीक करने वाले और जो है भलाइयों में सबक़त करने वाले, यानी ऐसे दिल हैं जो अल्लाह की तरफ जो है कांप उठने और अल्लाह की तरफ जो है सबक़त ले जाने वाला है, यानी कंपटीशन में एक दूसरे से आगे बढ़ने वाले हैं। इसी तरीके से पांचवा जो दिल है, जिसको क़ल्ब तक़ी कहा है, सूरह अल हज है चैप्टर नंबर 22 आयत नंबर भी 22। ये भी दरमियान से मैं आयत निकाल रहा हूं कि जो शख्स अल्लाह के शार का पूरा लिहाज रखेगा
تو یہ دل کے تقوی کی بات ہے. یعنی تقی کے معنی تقوی اختیار کرنا، اللہ سے جو ہے خوف کھانا، اور اس خوف کی وجہ سے برائیوں سے بچنا، اور اللہ کے جو اشعار ہیں، شعار میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا احترام کرنا. تو یہ جو ہے تقوی والا دل، قلب تقی، یہ جو ہے چیپٹر جو ہے آپ سورہ حج کے اندر پڑھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے جو ہے سکھت جو دل ہے، قلب مہدی یعنی ہدایت والا دل، اس کا سورہ التغابن کے اندر آپ پڑھ سکتے ہیں. التغابن کے اندر کوئی مصیبت کبھی نہیں آتی مگر اللہ کے اذن ہی سے آتی ہے. جو شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہو اللہ اس کے دل کو ہدایت بخشتا ہے، اور وہ اللہ کو ہر چیز کا علم ہے. یعنی ہدایت والا دل. تو یہ جو ہے جب انسان کو مصیبت پہنچتی ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ اللہ کی طرف سے پہنچتی ہے، اور ایمان والے کیا کرتے ہیں؟ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اور اس کے جو دل کو ہدایت اللہ بخشتا ہے. تو ایسے لوگوں کے دل کے اندر ہدایت دینا، تو یہ قلب مہدی ہے، جس کا ذکر چیپٹر نمبر 64 آیت نمبر 11 کے اندر آپ پڑھ سکتے ہیں. 7ویں قسم کا دل جس کو قلب مطمئن کہتے ہیں، جس کے بارے میں ذکر آیا ہے سورہ الرعد چیپٹر نمبر 30 آیت نمبر 28 کے اندر، کہ ایسے ہی لوگ ہیں جنہوں نے مان لیا اور ان کے دلوں کو اللہ کی یاد سے اطمینان نصیب ہوتا ہے. خبردار رہو، اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. یعنی اللہ کے ذکر سے، اللہ کی یاد کرنے سے دلوں کو اطمینان پہنچنے والا دل. تو یہ جو دل ہے قلب مطمئن، اس کے بارے میں جو ہے آپ ڈیٹیل سے پڑھیے سورہ رات چیپٹر نمبر 13 آیت نمبر 28 کے اندر. اب 8ویں قسم کا دل جو کہ اچھے دلوں میں سے آخری جو دل ہے وہ قلب حی. اس کا ذکر آتا ہے سورہ خوف چیپٹر نمبر 50 آیت نمبر 37 کے اندر. اس تاریخ میں عبرت کا سبق ہے ہر اس شخص کے لیے جو دل رکھتا ہو یا توجہ سے بات کو سننے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پر جو دل کا جو ذکر کرتا ہے قلب حی کی، اس کا ٹرانسلیشن آپ انشاءاللہ تعالیٰ پڑھیں، جو بہترین جو دل ہے. اب یہ جو 8 قسم کی جو دل ہیں یہ اچھے دل ہیں، جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تعریف کرتا ہے کہ اللہ کو ڈرنے والا، رجوع کرنے والا، مطمئن جو ہے ہونے والا. یہ ایسے 8 قسم کے جو دل ہیں، اس میں ہمارے جو ہے ٹاپ لیول کا جو دل ہے وہ قلب سلیم ہے، اس کے بعد قلب منیب ہے، قلب مخبت ہے، قلب رجل ہے. تو اب جو ہے 9 سے لے کے 20 کے جتنے بھی جو دل ہیں اس سے پناہ مانگنا چاہیے. جیسا کہ قلب مریض، یہ جو ہے 9واں قلب ہے، جس کے بارے میں سورہ الاحزاب میں چیپٹر نمبر 33 آیت نمبر 22 میں اللہ ذکر کرتا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں، تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو. اگر تم اللہ سے ڈرو تو تم لہجے میں نرمی اختیار کرو. انہیں جب بھی بات کرو تھوڑا سا نرمی جب بات کرو گے تو کیا ہوگا کہ سامنے والے کا جو دل ہے وہ بیمار ہو سکتا ہے. تو خاص کر جو ہے نبیوں کے بیویوں کا اللہ نے کہا کہ اے نبی کی بیویوں، تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو. اگر تم اللہ سے ڈرو تو تم لہجے میں نرمی نہ اختیار کرو، کہ جس کے دل میں بیماری ہے وہ لالچ میں پڑ جائے، اور معروف کے مطابق بات کہو. یعنی جو بات کہو، جو بھی کرنا ہے نرم بات مت کرو. جب بھی ظاہر سے غیر محرم ہوتے ہیں، خاص کر یہ جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وائف کے لیے خاص اللہ نے انسٹرکشن دیا ہے کہ سامنے والا جو ہے اگر آپ نرم بات کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ سامنے والا جو ہے اس کے دل مرض والا دل ہو جائے. تو یہ جو ہے قلب مریض کا ذکر ہے، یہ سورہ الاحزاب کے اندر آپ پڑھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے جو 10واں جو دل ہے 10th جو قلب تامہ کہتے ہیں، سورہ حج چیپٹر نمبر 22 آیت نمبر 46 کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے دل کے بارے میں بتاتا ہے. بس کتنی ہی بستیاں ایسی ہیں جن کو ہم نے ہلاک کر دیا اور وہ ظالم تھے، بس اب وہ اپنی چھتوں پر الٹی پڑے ہیں. اور کتنے ہی بیکار کنویں اور کتنے پختہ محل جو ویران پڑے ہیں. کیا یہ لوگ زمین میں چلتے پھرتے نہیں کہ ان کے دل ایسے ہو جائیں کہ وہ اسے سمجھتے، یا ان کے کان ایسے ہو جاتے کہ وہ اسے سنتے. کیونکہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی بلکہ وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں ہیں. قلب تامہ یعنی اندھا دل. ابھی دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگزامپل دے رہا ہے اس قرآن کی آیت میں کہ مکہ کے جو لوگ جو ہے تجارت کے لیے جب بار بار جاتے تھے تو قوم عاد، قوم سمود،
اس کا جو بستیاں ہیں ان کو بار بار نظر آتی، وہاں سے وہ گزرتے تھے کہ بڑے بڑے بستیاں زمین کے اندر دھس گئی ہیں، وہاں کے کنویں کا پانی ختم ہو گیا ہے، وہاں محلات ویران پڑے ہیں. ان کو دیکھنے کے باوجود بھی